بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، ویلکم ٹو نعیم کلینک۔ ناظرین، نعیم کلینک کی جانب سے حکیم شاہد اقبال آپ کی خدمت میں حاضر ہے ایک بہت زبردست نسخے کے ساتھ، ٹوٹکے کے ساتھ۔ ناظرین، آج کا جو ہمارا ٹوٹکا ہے کھانسی کو ختم کرنے کا، نزلہ زکام کھانسی کہ جو معمولی سے امراض ہوتے ہیں، اگر یہ لگ جائیں تو بعض کا یہ جان نہیں چھوڑتے۔ اس ٹوٹکا کو ختم یعنی کہ اس جو امراض ہیں، ان کا نزلہ ہو گیا، کھانسی ہو گئی، خشک ہو، ریشہ والی ہو، یا سانس پھولنے لگ جاتا ہو، اس کے لیے یہ بہت زبردست ٹوٹکا ہے، اس کو لازمی استعمال کیجیے گا۔ انشاءاللہ اللہ پاک کے حکم سے آپ کو شفا ملے گی۔ ناظرین، آپ ہماری ویڈیوز کو لازمی شیئر کیا کریں تاکہ اور لوگوں کو بھی فائدہ مل سکے۔ ہمارا جو یوٹیوب چینل ہے نعیم کلینک، اس کو لازمی سبسکرائب کر لیں۔ ہمارے نعیم کلینک فیس بک پیج کو لازمی لائک کر لیں تاکہ ہماری آئندہ آنے والی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔ کرنا کچھ ہے کہ ناظرین، آپ نے یہ آپ کو نظر آ رہی ہے، یہ ملٹھی ہے۔ ملٹھی آپ کو کسی بھی کریانہ سٹور سے یا دواخانے سے بآسانی مل جائے گی۔ یہ پرانا گوڑ ہے، پرانا گوڑ بھی آپ کو دیسی دواخانے سے مل جائے گا۔ پرانا گوڑ اس طریقے کا ہوتا ہے، یہ آپ نے لینا ہے۔ ناظرین، آپ نے پھٹکڑی اپنا یہ لینی ہے ملٹھی آپ نے 50 گرام ملٹھی لینی ہے۔ 50 گرام ملٹھی کو آپ نے آدھا کلو پانی میں بھگو دینا ہے۔ یعنی کہ ملٹھی لیں گے، اس کو موٹا موٹا سا کوٹ لیں گے، اس کو آپ آدھا کلو پانی میں بھگو دیں۔ آدھا کلو پانی میں آپ نے اس کو کم از کم ملٹھی کو 12 گھنٹے کے لیے بھگو دینا ہے۔ 12 گھنٹے کے بعد آپ نے اس کو آگ پر پکانا ہے۔ جب 1.5 پاؤ پانی رہ جائے، ان کا آدھا کلو پانی میں آپ نے اس کو بھگونا ہے اور ہلکی آنچ پر اس کو پکانا ہے۔ جب 1.5 پاؤ پانی رہ جائے تو آگ بند کر دیں اور اس کو ٹھنڈا ہونے کے بعد اچھے طریقے سے دونوں ہاتھوں سے ان کے اس کو مسلنے کے بعد آپ نے پانی کو پون لینا ہے۔ جو ملٹھی ہے وہ آپ نے نکال دینی ہے۔ جو پانی بچا ہے اس میں آپ نے ناظرین 100 گرام گڑ ڈال دینا ہے۔ 100 گرام گڑ ڈال کر اس کو ہلکی آنچ پر کم از کم آپ نے 20-25 منٹ اس کو پکانا ہے۔ جب آپ کا ناظرین 1 پاؤ پانی رہ جائے تو اس کو آپ نے خشک برتن میں محفوظ کر کے رکھ لینا ہے۔ ہر کھانے کے 2 گھنٹہ بعد یعنی کہ صبح دوپہر شام آپ نے 2 چمچ ویسے اس کے پی لینے۔ انشاءاللہ ایک تو آپ کو سکون دے گا، بلغم کھانسی وغیرہ جیسے سانس پھولتا ہے، بگڑی سے بگڑی کھانسی بھی انشاءاللہ ختم ہو جائے گی۔ ناظرین، اس ٹوٹکا کو لازمی استعمال کیجیے گا۔ نزلہ زکام کھانسی ریشہ بلغم وہ انشاءاللہ ختم ہو جائے گی۔ شکریہ۔ تو ناظرین، ویڈیو کو لائک کر کے لازمی شیئر کیجیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ فی امان اللہ، السلام علیکم۔